جو چمکا گے عالم کوئے امینہ. اسی طریقے سے اگر آپ ذرا سماعت کریں گے تو پھر مجمع کامیاب نہیں ہوگا. ذرا بیداری پیدا کیجیے, ذرا ذرات پیدا کیجیے, مچل کر کہیں سبحان اللہ. جو چمکا گے عالم گھر میں ایسا ہلا لا گیا اور یہ خوبصورت شعر پیش کر رہا ہوں کہ ہمارے نبی کا قدم جہاں پر پڑ جائے عرش کے جنت بن جائے. پڑے ہیں قدم جس جگہ مصطفیٰ کے, پڑے ہیں قدم جس جگہ مصطفیٰ کے, جہاں پر ہمارے نبی کے قدم کی بات ہو وہاں پر خاموشی. کہیے سبحان اللہ. پڑے ہیں قدم جس جگہ مصطفیٰ کے, پڑے ہیں قدم جس جگہ آپ تک پہنچا رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں کہ حبیب خدا کی سنا لکھ تم گیت, ارے حبیب خدا کی سنا لکھ تم گیت, ارے حبیب خدا کی سنا شاعری